بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہر قسم کے نقصان سے بچنے کی دعا. صبح و شام 3 مرتبہ یہ دعا پڑھیے. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. ترجمہ: اللہ کے نام کے ساتھ میں نے صبح کے، جس کے نام کی برکت سے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچاتی، زمین میں اور نہ آسمان میں، اور وہی خوب سننے والا بڑا جاننے والا ہے. اس دعا کی فضیلت حدیث کی روشنی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح و شام 3 مرتبہ یہ دعا پڑھ لیا کرے، اسے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی.